कोरोना केसेस की तादाद 1.5 लाख से तजावज कर गई। शहर शहर स्मार्ट लॉकडाउन। लाहौरियों को अलग मखलूक कहने पर मुस्लिम लीग नून का डॉक्टर यास्मीन राशिद से मुआफी का मुतालबा। कौमी असम्बली में अपोजिशन अरकान का एहतिजाज और हंगामा आराई। स्मार्ट लॉकडाउन क्या मुकम्मल लॉकडाउन में तब्दील हो सकता है? पूछेंगे रहनुमा तहरीक इंसाफ शौकत बसरा से, रहनुमा मुस्लिम लीग नून माइजा हमीद से और पीपल्स पार्टी की रहनुमा शर्मिला फारूकी से। And a very warm welcome to the show. पाकिस्तान के अवाम इस वक्त दोहरी मुश्किल में है। एक जानिब मुआशी बुरान है तो दूसरी जानिब कोरोना। एक जानिब माली मुश्किलात हैं तो दूसरी तरफ जान को भी खतरा है। कोरोना का मर्ज कौम के लिए एक बड़ा खतरा बनता जा रहा है। मुल्क में मरीजों की 1.5 लाख से ज़ायद तादाद हो चुकी है। मर्ज इतनी तेज़ी से फैल रहा है कि पाकिस्तान के तमाम बड़े शहरों के अहम इलाके सील किए जा रहे हैं। नहीं करेंगे लॉकडाउन कहते कहते लग ये रहा है कि हम लॉकडाउन ही की तरफ जा रहे हैं। ईद के मौके पर जो बेहतियाती की गई थी, बगैर प्लानिंग के तमाम जो दुकानें थी खोल दी गई थी, उस पर पहले ही बताया जा रहा था कि ये किसी भी तरीके से दानिशमंदाना नहीं है, आपको ज़्यादा इंतज़ार भी नहीं करना पड़ेगा और नज़र आएगा कि जो आप एहतियातियाँ कर रहे हैं उसका क्या नतीजा निकलने जा रहा है। हर जगह ये बात हुई, हमारे प्रोग्राम में भी हुई। डॉक्टर खालिद रंधावा ने ईद से कुछ दिन पहले हमारे प्रोग्राम में कहा। लेट्स वॉच हिम। जो लोग ये सोच के मार्केटों में निकल रहे हैं शॉपिंग करने के लिए, आउटिंग करने के लिए, एक परी ईद का टाइम एंजॉय करने के लिए जो कि पहले होता था, उनके लिए मेरा एक पैगाम ज़रूर है। बचें उस वक़्त से जब इन मार्केटों का रास्ता हस्पतालों में आके ख़त्म हो। ईद के कपड़े वेंटिलेटर के पे जाने के लिए, पहनने के लिए ना ख़रीदें। वेंटिलेटर के लिए कोई अहमियत नहीं है कि आप ईद के कपड़ों में आ रहे हैं, आप रूटीन के कपड़ों में आ रहे हैं। इन लोगों के लिए मीडिया अपनी बहुत सरतोड़ कोशिश कर रहा है, लेकिन ऑन ग्राउंड लोग इसका असर नहीं ले रहे। जब लोगों को समझ आएगी उस वक्त मीडिया भी और मैं भी, आप भी बहुत पीछे रह चुके होंगे, हालात हमारे हाथों से आगे निकल चुके होंगे। शर्मिला फारूकी साहबा, ये वार्निंग पहले दे दी गई थी। सीएम सिंध भी, वी मस्ट एडमिट कि वो इस मामले में बार बार वार्न करते रहे थे। आज बिलावल भुट्टो ने भी ये बात की है कि वबा से हर 15 मिनट के बाद एक मौत हो रही है। किसने कहा था कि वायरस जानलेवा नहीं है? कौन लॉकडाउन के खिलाफ था? अल्टीमेटली अब लग ये रहा है कि हम फिर एक लॉकडाउन की तरफ जाएंगे। आपको क्या लग रहा है? नैरेटिव डेवलप होना था पाकिस्तान में कोरोना वायरस के खिलाफ, वो ना हो सका क्योंकि मुसलसल प्राइम मिनिस्टर साहब लॉकडाउन के खिलाफ थे। और दुनिया भर के एक्सपीरियंस से हमने यही सीखा और हमारे तिब्बी माहिरीन मुसलसल ये कहते रहे कि आप सख्त लॉकडाउन करें। दुनिया भर में जो लॉकडाउन हुए हैं ना, वो हुए हैं कर्फ्यू लाइक लॉकडाउन। हमारे यहाँ मुश्किल से कोई 5-6 दिन या 7 दिन, हफ्ता भर एक लॉकडाउन हुआ। उसके बाद से क्योंकि प्राइम मिनिस्टर साहब का नैरेटिव ही यही था कि आपने इससे लड़ना है। अब लोग ये समझते थे कि जी हम बाहर निकलेंगे और लड़ेंगे और अगर हम सेहतमंद हैं तो हमें कुछ नहीं होगा, क्योंकि ये कहा जाता था कि ये एक फ्लू है। एक वफाकी वजीर साहिबा कहती थी कि ये तो डेंगू की तरह हर साल आएगा। एक वजीर आला कहते थे कि जनाब ये काटता कैसे, क्योंकि इनमें खुद भी आगाही नहीं थी, खुद भी संजीदगी नहीं थी। सिंध के अंदर जब हम बात करते थे लॉकडाउन की और हम कहते थे कि देखें हमें इस कोरोना से बचना है, तो हमें कहा जाता था कि जी आप झूठ बोल रहे हैं, अस्पताल खाली है, कोई कोरोना नहीं है। शर्मिला साहब, इसमें कोई दो राय नहीं है कि आप लोगों ने शुरू से इस पे एहतियात रखने का कहा था। जब स्कूल्स बंद किए थे उस वक्त भी बहुत ज्यादा तनकीद हुई थी कि शायद आप लोग ओवर रिएक्ट करें। हैविंग सेड दैट, रोक तो सिंध में भी नहीं सके आप लोग, या कंटेन नहीं कर सके, या कंपैरेटिवली बेहतर रिजल्ट नहीं आया, या अस्पतालों की हालात कंपैरेटिवली बेहतर भी नजर नहीं आए। सो हाउ कैन वी देन से कि जो भी पॉलिसी थी वो बेहतर थी? देखिए फरिया, सिंध के अंदर जो लॉकडाउन हुआ तो तकरीबन कोई 10 से 12 दिन एक अच्छा लॉकडाउन हुआ। लोगों ने जो है वो उसके ऊपर अमल किया, लेकिन उसके बाद से जो एक, क्योंकि रमजान का महीना था, ताजिर बरादरी को उकसाया जा रहा था कि जी आप दुकानें खोलें, ये टाइम है आपकी सेल्स का। ये कहा जा रहा था कि जी आपका कारोबार बंद हो जाएगा। फिर इवेंचुअली
सुप्रीम कोर्ट में मामलात गए और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि दुकानें खोल दें, फिर प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा दुकानें खोल दें, लोग शॉपिंग करें। और जिस तरीके से लोगों ने शॉपिंग मॉल्स और दुकानों का रुख किया वो आपके सामने फुटेजेस आपने भी देखी, मैंने भी देखी। जाहिर बात है कि ये बड़ा स्प्रेड हुआ। लेकिन एक और वजह देखें, सिंध में हमने अपनी टेस्टिंग बढ़ाई है। वी स्टार्टेड ऑफ विद 80 टेस्ट अ डे एंड वी वेंट अप टू 9000 टेस्ट अ डे। जितने हम टेस्ट करते गए उतने केसेस सामने आते गए। सिंध में हमने कोई चीज छुपाई नहीं, हमने फिगर्स फज नहीं किए, हमने क्वारंटाइन सेंटर्स बंद नहीं किए जो पंजाब के अंदर हो रहे हैं। या हमने डू यू सस्पेक्ट कि पंजाब के फिगर्स फज्ड हैं? देखिए, पंजाब ने बीच में टेस्टिंग रोक दी। ईद के दिनों में उन्होंने अपने लैब्स बंद कर दिए थे। उसके बाद आप देखिए कि इनकी अपनी एक रिपोर्ट है जिसके अंदर ये कहा गया है कि सिर्फ लाहौर के अंदर तकरीबन 7 लाख लोग जो हैं वो कोरोना पॉजिटिव हो सकते हैं। तो अगर सिंध एक काम कर रहा है और एक सही बात कर रहा है, लोगों को बता रहा है। देखिए हमारे यहाँ जिस रिपोर्ट को उन्होंने रीबाफ किया, लेकिन लगता है कि अब शायद ये हो भी सकता है जो असद उमर साहब ने कह दिया, उसके बाद तो लगता है ये हो सकता है। मैं तो आज एक वीडियो वायरल हुई है जो मैं देख रही हूँ जिसके अंदर पंजाब की जो वजीर सेहत साहिबा है वो कह रही हैं कि जी लाहौरी तो समझते हैं। ये आपने अच्छा क्या, हम इसी पे बात करना चाह रहे हैं। आई एम अमेज्ड। मुझे नहीं पता कि इस किस्म के अल्फाज किसी किसी शख्स के लिए, अवाम के लिए बोलने चाहिए। आपने लोगों को आगाही देनी, लोगों को समझाना है कि आपका काम है। लेकिन अगर आप मास्क पहने बगैर फिरेंगे तो लोग क्यों मास्क पहनेंगे? अगर इजाजत है शमीला साहिबा, ये जो आपने जिक्र किया दिखाना भी चाहते हैं अपने व्यूअर्स को। उन्होंने देखा होगा कल डॉक्टर यास्मीन राशिद, लेट मी से डॉक्टर यास्मीन राशिद एज हेल्थ मिनिस्टर उन्होंने ज़बरदस्त काम किया है। ये हम पहले चुके हैं, खुद हमने उनको देखा, ऑन ग्राउंड रही हैं, कंसिडरिंग कि वो वल्नरेबल कैटेगरी में आती हैं, बट फोर फ्रंट पे रही हैं, हर जगह जाके मॉनिटर करती रही हैं, चीज़ों को हेल्पफुल रही हैं, कॉल्स उठाती रही हैं, लोगों से बात करती रही हैं। सो इन हर कैपेसिटी एज अ हेल्थ मिनिस्टर उन्होंने जो करना था, उनका तो काम यही था कि अस्पतालों को देख लें। उन्होंने तो लॉकडाउन नहीं करना था, ये तो ऑब्वियसली चीफ मिनिस्टर की पॉलिसी होनी थी। सो अपना काम उन्होंने सही किया है। बट जो उन्होंने कल स्टेटमेंट दी है शाहजेब खानजादा को, अब उसमें फ्रस्ट्रेशन थी या क्या वजह थी? शौकत बसरा साहब हमारे साथ बसरा साहब भी मौजूद हैं, सो आप भी सुन लें क्योंकि लाहौर में मौजूद हैं। शमीला फारूकी साहिबा तो इतना लाहौर में शायद नहीं आती, आपका ज़्यादा ताल्लुक है। सो लेट्स लिसन क्या कहा डॉक्टर यास्मीन राशिद ने। स्ट्रिक्ट लॉकडाउन के बाद जब लगा कि थिंग्स आर नाउ सेटलिंग डाउन, अब दिस वायरस इज हेयर टू स्टे। ये चली तो नहीं गई ना। बीजिंग में आज दोबारा केसेस निकल आए, अब 80-83 केसेस निकले दोबारा। द होल थिंग इज, हम ऑन द अदर हैंड इस तरह की कौम है कि मुझे कई दफ़ा लगता है लाहौरी ख़ास तौर पे एक अलहदा मखलूक है अल्लाह ताला की। वो तो बिल्कुल कोई बात सुनने को तैयार ही नहीं होते और हर चीज़ जो है उसको बतौर तमाशा देखते हैं। इट इज़ वेरी सैड। शौकत बसरा साहब, लाहौरी कहाँ की मखलूक है, ज़रा बताइएगा। देखिए प्रिया, पहली बात तो ये है कि डॉक्टर यास्मीन राशिद के अल्फाज से किसी का दिल दुखा हो तो मैं भी ऑन एयर आपके फ्रिया के प्रोग्राम में उनसे माफ़ी मांगता हूँ और माफ़ी चाहता हूँ। लेकिन फ्रिया, एक बात बड़ी फैक्चुअल आपने दुरुस्त कही। देखिए ये वाकई ही डॉक्टर साहबा की फ्रस्ट्रेशन है कि जिस अंदाज के अंदर वो दिन रात मेहनत कर रही हैं, अवेयरनेस दे रही हैं, और फिर सबसे बढ़कर ये कि जब लोगों आपको ये एक्सक्यूज करे कि जी हमारे तक साहब अगर इजाजत है तो फिर उनकी फ्रस्ट्रेशन आपकी गवर्नमेंट के खिलाफ ही है, एडमिनिस्ट्रेशन के खिलाफ ही है जो नहीं इम्प्लीमेंट करवा सके एसओपी। डॉक्टर साहब ने तो नहीं करवानी थी आप। नहीं भैया, बात ये नहीं। बट टू एक्यूज लाहौर कि लाहौर के लोग ऐसे हैं, लाहौर के लोग ही गलत हैं, दैट डज नॉट मेक एनी सेंस। लाहौर ऑपोजिशन नहीं है। देखिए प्रिया, बात ये है, लाहौर पंजाब का कैपिटल है, लाहौर पंजाब का दिल है। वहाँ से जो चीज़ चलती है वो पूरे पंजाब में इफेक्ट करती है। आप ये देखें कि जब हमने फैसला किया, सियासी हवा के लिए कही जाती है कि जब सियासी हवा चलती है लाहौर से, जब लोगों भी वहीं से चलती है। प्रिया, जब लोगों ने देखा कि लाहौर के अंदर वायलेशंस की जा रही हैं, स्ट्रीट्स भरी पड़ी हैं, जब ईद पे हमने फैसला लिया। बसरा साहब, कितने दिन पहले आप मेरे शो पर थे जब आप मुझे खुद बता रहे थे लाहौर की सूरत हाल। You yourself were telling me, आपने क्यों नहीं चीफ मिनिस्टर को बताया, आपने क्यों नहीं एडमिनिस्ट्रेशन को खींचा कि भाई क्या हो रहा है यहाँ पर, लोग वायलेशंस करे हैं। फ्री, अगर मैं बात मुकम्मल कर लूँ तो आपको समझ आ जाएगी। मैं फिर आपको कह रहा हूँ
کہ لوگوں کو کیا الیکٹرانک میڈیا ہو، پرنٹ میڈیا ہو، سوشل میڈیا ہو، پھر گلی گلی محلے محلے میں ہر کسی کو پتہ ہے، پھر ایس او پیز طے ہوئی، ٹریڈرز کے ساتھ ہوئی، عوام کو یہ کہا گیا کہ خدارہ صرف ہم نے کرونا کے ساتھ ساتھ آپ کی جو معاشی مشکلات ہیں اس کی وجہ سے ملک کو کھول رہے ہیں، آپ ان ایس او پیز پر عمل کریں۔ آپ مجھے بتائیے کیا کوئی آخری عید تھی، اگر اس عید پہ ہم شاپنگ نہ کرتے، اس طرح دھاوا نہ بولتے بازاروں کے اندر، تو مجھے بتائیں کیا قیامت آ جانی تھی؟ اسی لیے تو میں پھر بار بار کہہ رہا ہوں کہ مطلب ہم یہ سمجھے بسرا صاحب کہ اب کرونا کے ساتھ ہمیں لاہوریوں سے بھی لڑنا ہے، بتا دینا نہیں لڑنا دیکھیں لاہوریوں سے لڑ لیں۔ نہیں لاہوریوں کو مخاطب کرنے کا مقصد صرف یہ تھا کہ خدارہ یہ اس وقت مجھے بتائیں لاہور ہو، فیصل آباد ہو، پنڈی ہو، آپ کا ملتان، یہی بڑے شہر ہیں نا، وہاں پہ اس وقت کرونا جو ہے وہ آؤٹ آف کنٹرول ہو رہا ہے، اور صرف میں سمجھتا ہوں بار بار پرائم منسٹر کہہ رہے تھے کہ جب تک قوم ذمہ داری کا مظاہرہ نہیں کرے گی حکومت کس کا نام ہے؟ آپ مجھے بتائیں کہ بھارت کے اندر فریہ وہاں پہ 2 مہینے سٹرکٹ لاک ڈاؤن ہوا، الٹیمیٹلی ان کو کھولنا پڑا کہ لوگوں نے ہنگامے شروع کر دیے اپنی بھوک کی وجہ سے، فلاس کی وجہ سے۔ آج وہاں پہ 2.5 سے 3 لاکھ لوگ جو ہیں وہ انفیکٹڈ ہیں۔ ایک طرف آپ کی گورنمنٹ کہتی ہے کہ امریکہ سے مقابلہ کریں، ہمارے حالات اتنے برے نہیں، ہم بڑے اچھے حالات میں ہیں، دوسری طرف آپ ایک سٹی کو پوائنٹ آؤٹ کر کے کہہ رہے ہیں، بلکہ تمام لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ آپ کا قصور ہے۔ سو لگ یہ رہا ہے، سوری ٹو سے دیٹ، لگ یہ رہا ہے کہ آپ رسپانسبلٹی اٹھانے کو تیار ہیں۔ کبھی آپ کہتے ہیں اپوزیشن چاہتی ہے زیادہ لوگ مر جائیں، کبھی آپ کہتے ہیں کہ ادھر سے مقابلہ نہ کرو، تو امریکہ کا بھی اگر بیٹھا ہے ہیلتھ سسٹم تو ہمارا بھی خراب ہوگا، پھر آپ کہتے ہیں کہ عوام غلط ہے۔ فریہ جہاں تک آپ ہیلتھ سسٹم کی بات کرتی ہیں، امریکہ سے بڑا ہیلتھ سسٹم کسی کا نہیں تھا، ان سے بڑی اکانومی کسی کی نہیں تھی، وہ جس برے طریقے سے ایکسپوز ہوئے ہیں، وہ تو کہہ رہے تھے دنیا فتح کر لی ہے، چاند تک پہنچ گئے ہیں، کس طرح لوگ کیڑے مکوڑوں کی طرح مرے۔ بات ہم یہ نہیں کر رہے، ہم صرف گزارش یہ کر رہے ہیں کہ پبلک کو کیوں دیکھیں نا، میں پھر کہہ رہا ہوں کہ جب عوام کو بار بار کہا جا رہا ہے کہ آپ صرف اپنے ماسک استعمال کریں، آپ سوشل ڈسٹینسنگ رکھیں، آپ صرف کوئی ارجنسی ہے تو باہر آئیں، لیکن کیا لوگوں نے اس بات کو مانا؟ میں آپ کو ہمارے جو گاؤں کے حالات ہیں، اور اللہ کا شکر ہے کہ وہاں پہ اللہ کو خاص کریں نا سر، آپ نے فائن کرنے، آپ کو کس نے کہا ہے کہ میں بتاتا ہوں، آپ کی بات میں اس پہ آ رہا ہوں، پریا میری بات سنیں، جب رمضان المبارک کا مہینہ تھا، آپ یقین مانیں کہ تھانے بھرے ہوئے تھے، لوگوں کو جو وائلیشن کر رہے تھے ان کو پکڑ کے اندر ڈال، ایون جب لاک ڈاؤن تھا لوگوں کو اندر ڈالا جا رہا تھا۔ دوسرا فون آ رہا ہے، بسرا صاحب دکان بند کی تھی، بندے اندر ہو گئے نے۔ اچھا پھر دوسرا ان کا آج بھی کوئی کرونا مڑونا کوئی نہیں ہے، جو رات قبر میں ہے وہ اس کو روک نہیں سکتا۔ اب فائن ہو رہے ہیں، اب ہم نے جو فیصلہ لیا ہے، سنیں، اب ہم موقع پہ فائن بھی کر رہے ہیں، وقفے پہ جانا پڑے بس سب ٹھیک، فائن آپ کر رہے ہیں نا سر، تو لیٹ ہو گیا، کب سے آپ کو کہتے فائن کریں، بٹ گڈ اگر ابھی بھی، لیکن ابھی لاہوریوں کے ساتھ کیا جائے، یہ سوال ہے پوچھیں گے مائز حمید سے، جیسے وہ I don't want to say it but on a lighter note، جیسے کہتے ہیں بیڈ بوائے، تو اب بیڈ بوائے انہوں نے لاہور کو بنا دیا، بیڈ بوائے لاہور ہو گیا ہے۔ Why? We will ask right after break. اینڈ ویلکم بیک۔ مسلم لیگ نون کی قیادت نے سخت برہمی کا اظہار کیا ہے ڈاکٹر یاسمین راشد کی سٹیٹمنٹ پر۔ معزہ حمید صاحبہ، یو جوائننگ اس۔ ایک حد تک تو جو ہمارے رپورٹرز بھی بات بتا رہے تھے وہ یہ کہ ایس او پیز کی وائلیشنز ہو رہی تھیں، چاہے وہ انٹیریئر سندھ ہو چاہے وہ لاہور سٹی ہو، سو جو کہہ رہی ہیں ڈاکٹر یاسمین راشد اتنی فار آف بھی نہیں ہے۔ بات یہ ہے کہ پہلے تو حکومت نے اس وبا کو جو آگاہی پھیلائی اس کے مطابق انہوں نے کہا کہ یہ چھوٹا سا فلو ہے، یہ گرمیوں میں ختم ہو جائے گا، یہ خود بخود ہی کا خاتمہ ہو جائے گا جب بہت شدید گرمی پڑے گی، یہ تو کوئی اتنی بڑی وبا نہیں ہے۔ تو جب آپ اس طرح ایجوکیٹ کریں گے لوگوں کو، اور یہی یاسمین راشد صاحبہ اور ان کے پرائم منسٹر صاحب کی باتیں کرتے رہے، اس کے بعد جو ہے یہ ڈاکٹر سے بھی خوش نہیں تھے، پھر یہ ایس او پیز میں جو میسج دے رہے تھے اس میں بھی کنفیوژن کا شکار تھے، کبھی لاک ڈاؤن میں اور کبھی اسمارٹ لاک ڈاؤن میں کنفیوژن کا شکار تھے، اور پھر عید پہ جو انہوں نے بلنڈر کیا وہ بھی آپ کے سامنے ہے، پھر آپ نے جو انہوں نے سندھ کے ساتھ کیا وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ بات یہ ہے کہ اب جب کچھ نہیں، کوئی چارہ نہیں چل رہا، جب ان کے پاس کوئی امپلیمنٹیشن اسٹریٹجی نہیں ہے، کوئی ان کے پاس پبلک سروس میسج اسٹریٹجی نہیں ہے، کوئی ان کے
کرنے کا طریقہ نہیں ہے, نہ انہوں نے کوئی ایسی کوئی میٹنگ کال کی ہے, سوائے یہ کہ اپوزیشن کو ایک بلیم گیم کا شکار بنائیں. اب انہوں نے جو ڈیسپریٹ ہو کے یاسمین راشد صاحبہ نے یہ بات کی ہے کہ جی اب عوام کے اوپر سارا مدعا ڈال دیا, اور عوام کے اوپر پہلے انہوں نے لاہوریوں کی بات کی اور پھر پورے پاکستان کی بات. آپ ریئلائز کرتی نہیں ہیں کہ آپ اس عہدے پہ بیٹھی ہوئی ہیں جہاں پہ آپ کو پورا پاکستان دیکھتا ہے, اور آپ ان کو کہہ رہی ہیں کہ وہ جاہل ہیں. مطلب کہ آپ کو پھر جاہلوں نے ووٹ دی ہیں پی ٹی آئی والوں کو, جو لوگ آپ کس طرح کی باتیں کریں. یہ تو کوئی عوام کو, اس عوام کو جس نے آپ کو عزت دی, ووٹ دے کے آپ کو ایمانوں میں بٹھایا, ان کو آپ جاہل کہہ رہے ہیں. آپ کے پاس خود کوئی امپلیمنٹیشن کا طریقہ نہیں ہے, آپ کے پاس خود کوئی ایس او پیز کو انفورس کرنے کا طریقہ نہیں ہے, اور اب آپ ہر چیز جو ہے وہ پیچھے ہو گئی, اپوزیشن کو بھی گالیاں دے دی, اب جو ہے جا کے عوام کو جاہل کہنا شروع کر دیا. ہم تو اس پہ شدید مذمت کرتے ہیں. آئی تھنک کہ ان کے جو انہوں نے جس عہدے پہ وہ بیٹھی نہیں ہے, ان کو چاہیے کہ وہ معافی مانگیں لاہور کی عوام سے بھی اور پورے پاکستان کی عوام. رائٹ, اگر ہم ایک نظر ڈالیں ابھی جو اسٹیٹسٹکس ہیں, فیکٹس اینڈ فگرز, پاکستان میں کرونا کیسز کی کل تعداد 1.5 لاکھ سے تجاوز کر گئی. کرونا سے اموات کی تعداد 272 تک پہنچ چکی ہے. لاسٹ 24 آورز میں 111 ڈیتھس ہوئی ہیں. کراچی کے 4 اضلاع کی 5 یونین کاؤنسلز کرونا کیسز کی تعداد بڑھنے پر سیل کرنے کی سفارش کی ہے. لاہور میں 30 علاقے سیل کیے جا رہے ہیں, دیٹس اے ہیوج نمبر. اسلام آباد کے علاقے کراچی کا اپنی سیکٹر G9-2, G9 اور G9-4 میں کرونا پھیلنے پر پہلے ہی ان کو سیل کیا جا چکا ہے. اب I-8 میں ایک دن میں 200 کرونا کیسز نکلے ہیں, اس لیے اسلام آباد میں I-8 اور I-10 کے سیکٹرز بھی سیل کیے جا رہے ہیں. فیصل آباد میں 25 علاقے 14 روز کے لیے سیل کیے جائیں گے. راولپنڈی انتظامیہ, کینٹ اور راول ٹاؤن کے متعدد علاقوں میں مکمل لاک ڈاؤن کی تیاری کی جا رہی ہے. سندھ کے ضلع لاڑکانہ میں کرونا وائرس کے بڑھتے ہوئے کیسز کے پیش نظر ضلعی انتظامیہ نے 12 علاقے سیل کرنے کا فیصلہ کیا ہے. پشاور شہر کے 4 علاقے زیادہ کرونا کیسز کی وجہ سے سیل کیے گئے ہیں. شرمیلا صاحبہ, ایک قسم کا سلیکٹڈ لاک ڈاؤن یا سمارٹ لاک ڈاؤن اس کو کہہ رہے ہیں, یہ اسٹریٹجی ٹھیک لگ رہی ہے اب آپ کو؟ جو کمیونل سپریڈ ہونا تھا, جس تیزی سے یہ وبا پھیلنی تھی, وہ ہر گھر کے اندر تقریباً, اور مجھے یہ کہتے ہوئے اتنی گھبراہٹ ہوتی ہے کہ لٹرلی میں سمجھتی ہوں کہ کرونا آپ کے دروازے پہ دستک دے رہا ہے, اور آپ کے جاننے والے, آپ کے رشتہ داروں میں کسی نہ کسی کو یہ کرونا ہوا ہے, کوئی نہ کوئی جو ہے وہ ہسپتال کے اندر ہے. مسئلہ پتہ ہے کیا ہے کہ آپ نے لوگوں کو سب سے پہلے تو یہ غلط بات کہی کہ جی یہ فلو ہے. آپ لوگوں کا کہ گھبرانا نہیں, لوگوں نے گھبرانا چھوڑ دیا. لوگوں نے کہا ہم تو باہر نکل کے لڑیں گے, کیونکہ مسئلہ یہ ہے کہ یہ تو معمولی سے زکام ہے, نزلہ کھانسی جو ٹھیک ہو جاتا ہے. اب جو آپ ڈیمیج کنٹرول کر رہے ہیں نا, کہ آپ ہاٹ اسپاٹس کو بند کر رہے ہیں اور آپ ٹاؤنز اور ان کو سیل کر رہے ہیں, یہ آپ کر رہے ہیں ڈیمیج کنٹرول, کیونکہ لاک ڈاؤن تو اس ملک میں ہو ہی نہیں سکتا. ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے تو آپ کو یہ کہا ہے کہ آپ لاک ڈاؤن کریں 2 ہفتے کا, پھر اس کریں, پھر لاک ڈاؤن کریں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پر کوئی سننے کو تیار نہیں. آج بھی وزیر اعظم صاحب بیٹھ کے کہتے ہیں کہ جی یہ تو اشرافیہ کا کام ہے. دیکھیے یہاں پر اشرافیہ کی بات ہی نہیں ہو رہی. آپ نے قوم کو صحیح بات بتانی ہے. آپ کے پاس ہسپتالوں میں اب بستر خالی نہیں ہے, آپ سسٹم ہے وہ اوور لوڈ ہو چکا ہے, کولیپس کر چکا ہے. آپ نے اس وقت جس حد تک جا سکیں آپ نے لوگوں کی جان بچانی ہے. آپ نے ہمیشہ آپ یہ روتے رہے جی معیشت بچانی ہے, معیشت بچانی ہے. ایک بیمار قوم میں خوشحال معیشت آپ کو نہیں دے سکتی. لوگ زندہ رہیں گے تو معیشت بحال ہوگی نا. اور مجھے آپ یہ بتائیے کہ آج سے 2 سال کرونا سے پہلے آپ اس جنوری 2020 سے لے کے پچھلے 2 سال لے لیں, آپ کے قرضے 2000 ارب کے آپ نے قرضے لے لیے ہیں. آپ کا ملک خسارے میں گیا. آپ کے ریونیو کلیکشن $26 بلین سے $24 بلین. پیچھے ہو گئے تھے, تو آپ کون سی معیشت بچانے نکلے تھے؟ آپ ویسے ہی جو آپ کی گروتھ ریٹ تھا وہ 1.9% تھا. آپ لوگوں نے, آپ فگر سرچ کرتے ہیں, آپ لوگوں کو جھوٹ بولتے ہیں. آپ نے بات کی تھی 1 کروڑ نوکریوں کی, آپ 1 نوکری نہیں دے سکے. آپ نے بات کی تھی 50 لاکھ گھروں کی, آپ نے 750 گھر بنانے کے لیے آپ جا رہے ہیں. کافی سارے معاملات
آپ نے سامنے رکھ دیا ہے بسرا صاحب کے. بسرا صاحب شکایات ہیں یہ لوگوں کو بھی ہیں, صرف شمیلہ صاحبہ کی نہیں ہے. بلاول بھٹو صاحب نے بھی آج تقریر کی, انہوں نے بھی کہا کہ IMF کا بجٹ ہے اور صرف امیروں کو ریلیف دیا گیا ہے. آپ لوگ کہتے ہیں امیر لاک ڈاؤن مانگ رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں آپ کا بجٹ ہی امیروں والا ہے. پریا, میرے خیال میں شرمیلہ وغیرہ کی حکومت جو ہے نا وہ کہیں پہ چائنا یا ہانگ کانگ یا نیوزی لینڈ کے کسی صوبے میں ہے, پاکستان میں تو ان کی حکومت نہیں ہے. وہاں پہ تحریک انصاف کی حکومت ہے سندھ میں. میں تو بڑا حیران ہو کے سن رہا تھا کہ بھائی آپ لوگ تو بڑے ٹارزن بنے ہوئے تھے, آپ کی حکومت ہے سندھ میں حضور, آپ کر دیجئے لاک ڈاؤن, آپ لگائیے کرفیو. اچھا, جب ہم بات کر رہے تھے یہاں پنجاب میں ہم ٹریڈرز نے پروٹیسٹ شروع کیا, انہی کے لوگ صاحب ان آل آنیسٹی یہ بات آپ کی ٹھیک ہے, یہ بات آپ کی ٹھیک ہے, لیکن ان آل آنیسٹی انہوں نے کبھی یہ بھی نہیں کہا کہ یہ کوئی اتنی خطرناک چیز نہیں ہے. چیف منسٹر روز آ کے کہتے تھے کہ یہ خطرناک ہے, اینڈ اس وقت آپ کی جو لوکل لیڈرشپ ہے کراچی کی اور سندھ کی, وہ ان کا مذاق اڑاتے تھے, وہ کہتے تھے کہ یہ غلط کہہ رہے ہیں, کوئی اتنی سنجیدہ چیز نہیں ہے. دیکھیں پریا, میں تو جو گفتگو سن رہا ہوں نا, 217 ممالک میں جو کرونا آیا ہے وہ آیا ہے عمران خان اور تحریک انصاف کی وجہ سے. اور دوسرا آرگومنٹ یہ ہے وہاں اللہ کا عذاب ہے. پاکستان میں کرونا آیا ہے تحریک انصاف اور عمران خان کی وجہ سے. میاں نواز شریف صاحب, گیلانی صاحب, اللہ تعالیٰ سب کو صحت دے, جو بیمار ہیں پوری دنیا کو اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے. ان کو کرونا ہو گیا نیب کی وجہ سے. پاکستان میں 1.5 لاکھ لوگ جو ہیں وہ نیب کی وجہ سے کرونا کا شکار ہو گئے ہیں. تہمینہ درانی کہہ رہی ہیں کہ میرے خاوند جب گئے ہیں وہاں پر سرتاج ہائی کورٹ میں ان کو کرونا لگوا دیا نون لیگ والوں نے. کیا باتیں کرتے ہیں, یہ بیمار ذہنیت کی بات نہیں تو اور کیا ہے. میں پھر کہہ رہا ہوں کہ ان سے یہ پوچھیں کہ کیا تمام فیصلے متفقہ لیتے ہیں آپ؟ جب آپ میٹھا میٹھا کڑوا کڑوا تو پچھلے دنوں سی ایم صاحب کیا کہہ رہے تھے, ہم تو وہ کہیں گے کریں گے جو پرائم منسٹر صاحب کہیں گے, جو وفاق کہے گا. اچھا, ابھی یہ بات معیشت کی بات کر رہی تھی, اور بھائی آپ نے 4 باریاں لیے ہیں, آپ 32,000 ارب کے قرضے چھوڑ کر گئے ہیں, 500 ارب کی سٹیل مل آپ مقروض چھوڑ کے گئے ہیں, 600 ارب کا PIA مقروض چھوڑ کر گئے ہیں, اور آپ نے پاکستان کو دیا کیا ہے مجھے یہ بتا دیں آپ. میں تھوڑا سا آپ کو اتنا ہی بتا دوں, ابھی ریسنٹلی جب پرائم منسٹر ٹورز پہ گئے اور آپ کے ٹور میں کتنا فرق ہے, 60% ہمارے PM صاحب نے پرائم منسٹر ہاؤس کا خرچہ بچایا ہے. یہ ایک irrelevant گفتگو ہو جائے گی. میں فوکس رکھنا چاہتا ہوں کہ خدارہ لاشیوں پہ سیاست نہ کریں. یہ نہ کرونا نہ رنگ دیکھتا ہے, نہ ملک دیکھتا ہے, نہ مذہب دیکھتا ہے, نہ نون لیگ دیکھتا ہے, نہ پیپلز پارٹی, نہ تحریک انصاف. آج دیکھیں کن کن کو لوگ بیمار پڑے ہیں, کیوں لوگوں کے زخموں پہ نمک چھڑک رہے ہیں. اور آج میں ایک اور بات بتاؤں آپ کو, فریہ مجھے ایک دو بات کرنے دیں, میرا بڑا دل دکھی ہے. اس لیے دکھی ہے کہ یہ لوگوں کی, میں سمجھتا ہوں لوگوں کے اندر جو اس وقت غم و غصہ ہے, 80% لوگ جو ہیں وہ یہ چاہ رہے تھے, میرے علاقے کے اندر جو لوگ تھے وہ یہ آج بھی ماننے کے لیے تیار نہیں کہ کرونا ہے. وہ کہتے ہیں کہ اللہ یہ کوئی سازش ہو رہی ہے. اور ان جیسے لوگ جب ایسی باتیں کرنی شروع کر دیں گے, لوگوں کو تو یہ کنفیوز کر رہے ہیں. پرائم منسٹر تو ڈے 1 سے کہہ رہے ہیں کہ ہم نے کرونا سے بھی لڑنا ہے اور بھوک اور افلاس سے بھی لڑنا ہے. بھائی ان کو آتی ہیں باتیں, ان کے گھر میں مال ہے, یہ نہیں بول رہے, ان کے اندر مال بول رہا ہے. وہ مال جو پاکستانی قوم کا لوٹا ہے, وہ بھینسوں کا دودھ اکٹھا کر کے, وہ ٹیٹیاں لگا کر, وہ گولے والا, آپ نے کہا کہ سیاست غریب آدمی سے پوچھیں جس کے گھر میں روٹی نہیں ہے. کیا بات کرتے ہیں آپ لوگ؟ رائٹ, مائزہ حمید صاحبہ, غریبوں سے آدمیوں سے پوچھیں اور لاشوں پہ سیاست نہ کریں, بسرا صاحب کہہ رہے ہیں. مائزہ صاحبہ, بسرا صاحب کی آواز نہیں آئی, بات یہ کہ حکومت جو ہے ڈن ٹو لٹل ٹو لیٹ. بات سیدھی سی ہے. اب اگر اس چیز کو جسٹیفائی کر دیتے ہیں کہ جی ہم نے کرونا پہ سیاست کر رہے ہیں, ہم کرونا پہ سیاست تو کر رہے ہوں گے شاید آپ کے مطابق, لیکن کیا جو لوکس کا اٹیک کیا تھا, PTI کی حکومت کو کہا بھی تھا کہ اس کے اوپر کوئی اسٹریٹجی بنا لیں, اس کے اوپر جو ہے کوئی اکٹھے بیٹھے ہیں. ہمارا جو ہے آدھے سے 80% جو ہے وہ ایگریکلچر سیکٹر ہے وہ ڈیمیج ہو جائے گا, فوڈ انسیکیورٹی کا ایشو بن جائے گا. تو اس پہ کیا اقدام اٹھائے عمران خان صاحب نے؟ اس پہ تو نیشنل اسمبلی نے جو ہے ایک کمیٹی بنا دی اسپیکر نے. بات یہ ہے کہ جس چیز پہ بات کریں, ویدر اٹس اکنامکس, ویدر یہ ایگریکلچر کا ایشو ہے, ویدر اب کرونا کا ایشو آ گیا, ایک پینڈیمک ہے, ابھی جو بجٹ سیشن ہے اس کے اندر تو آپ کو کرنا چاہیے تھا کرونا کا جو پینڈیمک ہے اس کو آپ نے کیا
सूबों को कोरोना का कोई बजट दिया है। बसरा साहब आप मुझे इंटरप्ट ना करें काइंडली, आपकी तस्वीर मैंने सुनी है। अब आप एक्सपो सेंटर जो है, जो आपने मेरा ख्याल है 90 करोड़ रुपए का बनाया था, उसमें वेंटिलेटर आप कह रहे थे होंगे और सब कुछ दस्तयाब होगा, उसको उसमें आपने बंद कर दिया और आपने मेरा ख्याल है एक्सपो सेंटर वालों को 90 करोड़ रुपया दिया। उसको क्यों बंद किया गया जब अब अमवात भी ज्यादा हो रही हैं और मर्ज भी ज्यादा बढ़ रहा है और 15 मिनट के बाद एक और मरीज जो है कोविड का पेशेंट बन रहा है। मेरे तो सवाल आती हैं बसरा साहब, आप चाह रहे हैं कि हाँ ऑपोजिशन को जो है ब्लेम करते रहे। ऑपोजिशन का क्या कसूर है? ऑपोजिशन सिर्फ आपको ये बता रही है कि जब आप ईद के दिनों में जब प्लेन क्रैश हुआ, जब अवाम अपनी जिन लोगों विक्टिम्स जो हैं वो अपनी फैमिली की डेड बॉडीज ढूंढ रहे थे PNS के थ्रू, और जो है वो कुछ लोग जो है, बहुत से लोग कोविड 19 से जो है वो वफात पा रहे थे, तो इमरान खान साहब नक्शा गली बैठे हुए थे। तो आप रियलाइज करें कि क्या सीरियसनेस है आपकी। अब ये एक पेंडेमिक है जो कभी मतलब पाकिस्तान में आई नहीं है, जो अभी इतने सालों बाद पूरी दुनिया में आई है, और आपका प्राइम मिनिस्टर लेट मी ऐड प्राइम मिनिस्टर की आई थिंक एक मिनट लेट मी कंप्लीट। अभी जो ग्राउंड रियलिटीज ये हैं कि अस्पतालों में किसी को बेड नहीं मिल रहा। दूसरी बात ये है प्राइवेट हॉस्पिटल 10-10 लाख रुपया एडवांस चार्ज कर रहे हैं मरीजों से। ये रियलिटीज है, इनको रोकने की जरूरत है, ना कि यास्मीन राशिद साहिबा जो है आवाम को अटैक करें, वो जाके इन चीजों को जो है एनफोर्स कराएं कि इस तरह की एडवांटेजेस लोग ना लें इस तरह की पेंडेमिक। जी बस साहब आप कुछ कहना चाह रहे हैं, लेकिन मुझे वक्फे पे जाने। वी विल बी राइट बैक। एंड वेलकम बैक। बसर साहब वक्फे पे जाने से पहले आप कोई बात करना चाहे थे, लेकिन कोई सलूशन की तरफ भी जाएं तो बेहतर है। अभी तासुर ये जा रहा है अवाम में कि हर एक को क्रिटिसाइज कर रही है गवर्नमेंट, कभी अपोजिशन को, कभी अवाम को, कभी किसी और को। सो आपस में मिलजुल कर मामले का हल तलाश करें। पहली बात तो फ्रिया, तमाम पार्टियां हुकूमत में हैं। कौन सी पार्टी इस वक्त हुकूमत से बाहर है? गिलगित बल्तिस्तान कश्मीर में नून लीग की हुकूमत है, पीपल्स पार्टी की सिंध में है, बाकी हमारे अलाइज़ और बाकी हमारी हुकूमत है। पहली बात तो तमाम पार्टियां हुकूमत में हैं। बदकिस्मती तो यही है कि मुश्तरका फ़ैसले होते हैं, मुतफ़िका फ़ैसले होते हैं, वहाँ कुछ नहीं होता। जैसे ही शाम को 7 बजे TV चैनल्स ऑन होते हैं तो लोगों की गुर्बत पे, लोगों की लाशों पे, कोरोना पे सियासत शुरू हो जाती है, पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग होती है। अभी भी हाल तो फिर मैं वही कह रहा हूँ कि आप बाकी ममालिक को कंपैरिजन करें, वहाँ पर अपोजिशन ने ये तमाशा नहीं लगाया। लोग सियासत करते हैं, सियासत करने के लिए होती है, लेकिन मैं फिर इनको कह रहा हूँ कि ये जो कुदरती आफत है, जो आलमी वबा की शक्ल होता है। आप प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका पे देख रहे हैं कितना क्रिटिसिज्म हुआ है। मैं कहता हूँ होता है, आप एग्जांपल दे रहे हैं, बट अमेरिका की पॉलिसीज पे शदीद तनकीद हुई है। फ्रिया होता है, लेकिन यहाँ तो अजब तमाशा है। यहाँ हुकूमत वाले लोग भी क्रिटिसिज्म कर रहे थे। अभी मैं शर्मिला को सुन रहा था, भाई आपकी पूरे सूबे में हुकूमत है, वहाँ पे लोग आप देख लें कितने इन्फेक्टेड हैं, क्या वहाँ पे सारी चीज़ें ठीक है? मसाइल हैं, हमें अपनी ग्राउंड रियलिटीज़ के मुताबिक फ़ैसले लेने हैं। खुदारा अभी भी मैं कह रहा हूँ, जो लोग अभी भी एक दूसरे को नीचा दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, अक्ल और होश के नाखुन लें। कर सब वही रहे हैं, तो सिंध में भी वही हो रहा है, पंजाब में भी वही हो रहा है। अवाम से अपील करने की जरूरत है। ओके, अवाम को रिक्वेस्ट करने की जरूरत है। इस पे कमेंट ले लेते हैं, इन दोनों से कमेंट ले लेते हैं। माइजा पहले आप बता दें, वो कह रहे हैं कि एक यूनानिमस डिसीजन लेते हैं सब लोग, सिर्फ तनकीद करें आप लोग। देखिए बसरा साहब की मुझे बात फिर आवाज़ नहीं आई माजरत के साथ, पर बात यह है कि यूनानिमस डिसीजन लेने का वक्त तब था, यूनानिमस डिसीजन लेने का वक्त तब था जब शहबाज शरीफ साहब ने, और वो कह रहे हैं हम ले रहे हैं हर चीज़ इकट्ठे डिसाइड होती है। एक मिनट, एवरीबॉडी इज ऑन बोर्ड। नहीं, आई कंप्लीटली डिसएग्री। मैं इस बात से बिल्कुल एग्री नहीं करती कि कोई ऑन बोर्ड है। किसी को ऑन बोर्ड करने की कोशिश की नीयत ही नहीं थी हुकूमत की, और ना है अभी तक। अपोजिशन चीख रही है कि कोई इकट्ठे बैठ के स्ट्रैटेजी बना लें, और अगर बनती भी है तो इनके जो लोग आते हैं अपोजिशन के पास, कोई स्ट्रैटेजी बनाते हैं, वो जाके इमरान खान के पास जाते हैं तो वो रिजेक्ट हो जाती है।
تو اسی کھیل میں جو ہے عوام سفر کر رہی ہے، کوئی اکٹھی ڈیسیژن نہیں لی جا رہی، اور ڈیسیژن اکٹھی لی جاتی تو پھر آبویسلی ہم اس کو اون کرتے. بات یہ ہے کہ ایک منٹ میں صرف ایک بات کمپلیٹ کرنا چاہتی ہوں. ٹائمنگز بہت امپورٹنٹ ہوتی ہیں اس طرح کی ایپیڈیمک میں. آپ کو پتہ ہے کہ شہباز شریف صاحب اور بلاول بھٹو صاحب نے انیشیٹ کی تھی میٹنگ اور کہا تھا کہ پرائم منسٹر صاحب جو ہیں بیٹھ کے سارے جو ہیں بیٹھ کے جو ہے اکٹھے ایک ڈیسیژن لیں، اور بڑے اچھے ٹائم پہ یہ بات ہوئی تھی اور بڑے اچھے ٹائم پہ یہ میٹنگ بھی ہوئی تھی. لیکن آپ کو اچھی طرح یاد ہے ایشوریا کہ کس طرح پرائم منسٹر اپنا بھاشن دے کے چلے گئے تھے. سو میں پرسنلی فیل کرتی ہوں کہ جو ہے لاہور کی عوام کا اور پنجاب کی عوام کا کوئی والی وارث نہیں ہے شہباز شریف صاحب کے بعد. اوکے، ویری اسٹرانگ ورڈز. شمیلہ صاحبہ، 18th امینڈمنٹ بہت زبردست اس میں کام ہوا پاکستان کے لیے، اور کچھ پارٹس اس کی ڈیبیٹیبل ہے، لیکن اوور آل صوبوں کی خود مختاری پر سبھی متفق ہیں. بٹ جو پی ٹی آئی بار بار کہہ رہی ہے، کیا ہم سمجھتے ہیں 18th امینڈمنٹ کے بعد وفاق کا رول ختم ہو گیا ہے یا لیڈ وفاق کو ہی کرنا ہے؟ یور کامنٹ. دیکھیں، وفاق کا رول ختم نہیں ہو سکتا فریہ. یہ ایک نیشنل ایمرجنسی ہیلتھ کرائسس ہے. جس طریقے سے سیلاب آ جائے خدا نخواستہ ملک میں، یا جس طرح ماضی کے اندر زلزلے آئے ہیں، سیلاب آیا ہے، دہشت گردی پہ جنگ ہوئی ہے، تو اس میں وفاق نے صوبوں کو اکیلا تو نہیں چھوڑ دیا کہ خیبر پختونخوا جائیں خود لڑے، سوات میں جائیں خود لوگ لڑیں، یا خیبر پختونخوا جو ہے وہ خود جنگ جا کے لڑے. وہاں حکومت بھی، وفاق بھی سامنے کھڑی تھی اور وہاں پر فوج بھی ساتھ کھڑی تھی. اور آپ کو یاد ہوگا اس وقت آصف علی زرداری صاحب صدر تھے اور انہوں نے ایک نیشنل نیریٹو ڈیولپ کیا پیپلز پارٹی نے، اور لوگوں نے کہا کہ ہاں یہ جنگ ہماری ہے. یہاں بیٹھ کے یہ کنفیوژن نہیں تھی کہ جنگ ہماری نہیں، امریکہ کی جنگ ہے. I think that's a very important point. وقت کم ہے. بسر صاحب